السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ فیملی فرینڈس اینڈ ویورس، ویلکم ٹو مسودہ خانز کچن۔ ٹوڈے آئی ایم گوئنگ ٹو شیئر وتھ یو ملائی چکن ٹکا۔ ون پارٹ آئی آلریڈی ریکارڈیڈ اینڈ دس از سیکنڈ پارٹ، اینڈ آئی ایم یوزنگ انگریڈینٹس، اینڈ دس از مائی انگریڈینٹس: چکن 3 کپس، لیمن جوس 1 ٹیبل اسپون، جنجر 1/2 ٹیبل اسپون، سالٹ 1/2 ٹی اسپون، گارلک 1/2 ٹیبل اسپون، اینڈ آئی ایم گوئنگ ٹو یوز شبانی گریک یوگرٹ۔ دس از شبانی گریک یوگرٹ، یو کین یوز اینی کائنڈ آف یوگرٹ، اینڈ دس از نان فیٹ۔ اف یو وانٹ ٹو یوز لو فیٹ 2% اور ہول، اپ ٹو یو۔ اینڈ آئی ایم گوئنگ ٹو یوز ساور کریم، دس از ساور کریم، اینڈ ایم یوزنگ 2 ٹیبل اسپون ساور کریم اینڈ 2 ٹیبل اسپون یوگرٹ، شبانی گریک یوگرٹ۔ اینڈ آئی ہیو نیشنل ملائی ٹکا مسالا آئی ایم گوئنگ ٹو یوز وتھ چکن، سو آئی ایم یوزنگ یو نو اسمال پورشن، لائک سیئنگ ہیئر یو کین یوز 1/2 ٹیبل اسپون، اینڈ اور اپ ٹو یو اف یو وانٹ ٹو یوز چلی پیپر اور یو نو اینی تھنگ ایلس لائک گرم مسالہ، بیکاز ایوری تھنگ از ہیئر، آئی ایم ناٹ یوزنگ یو نو چلی پیپر اینی تھنگ۔ سو 1 ٹیبل اسپون آئی ایم یوزنگ چکن ٹکا مسالہ، اینڈ مطلب ناٹ چکن ٹکا، سوری، ملائی چکن مسالہ آئی ایم یوزنگ۔ سو دیز آر مائی انگریڈینٹس، سو لیٹس گو اینڈ یو نو میرینیڈ چکن۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ناظرین، آپ لوگوں کا مصطفیٰ خان کے کچن میں استقبال ہے، اور آج میں ملائی چکن ٹکا بنا رہی ہوں۔ پہلا پارٹ میں ریکارڈنگ کر چکی ہوں، اور یہ دوسرا پارٹ ہے۔ چکن ہے، آپ کے اوپر ہے چکن کتنا لے رہی ہیں، اور مسالے کا جو ہے وہ میں نے یوز کیا ہے یہاں پہ، ملائی چکن ٹکا مسالہ یوز کی ہوں میں، اور اس میں میں نے تھوڑا ڈالا ہے کیونکہ آپ کے اوپر ہے کتنا مسالہ ڈالنا چاہتے ہیں، اسپائسیز کتنا ڈالنا چاہتے ہیں۔ ہم لوگ جو ہے وہ کم کھاتے ہیں، اس لیے میں نے کم ڈالا ہے۔ آپ فالو کر سکتے ہیں مسالے کو، جتنا بھی چاہتے ہیں آپ ڈال سکتے ہیں۔ تو یہ میری انگریڈینٹس ہیں، اینڈ دین میں جو ہوں استعمال کر رہی ہوں لیمن جوس پہلے یہاں پہ، اور اس کے بعد میں میں اس کو تھوڑا مکس کروں گی، اور اس کے بعد میں نے گارلک پاؤڈر ڈالنا ہے۔ یہ جو ہے 1/2 ٹیبل اسپون گارلک پاؤڈر ہے، آپ دیکھ سکتے ہیں یہاں پہ۔ اس کے بعد میں 1/2 ٹی اسپون جو ہے سالٹ ہے، اینڈ 1/2 ٹیبل اسپون جنجر ہے یہاں پہ، میں سب کچھ ایڈ کر رہی ہوں، اینڈ 2 ٹیبل اسپون میں نے یوگرٹ، میں نے دہی استعمال کر رہی ہوں۔ یہ جو ہے بغیر فیٹ والی ہے، نان فیٹ ہے، تو آپ چاہیں تو جیسی بھی آپ چاہیں استعمال کر سکتی ہیں، یہ آپ کے اوپر ہے۔ اگر آپ دوسرا چاہیے، بہت سارے لوگ جو ہیں وہ استعمال کرتے ہیں ہیوی کریم، لیکن میں نے اس میں ساور کریم میں ڈال رہی ہوں، ہیوی کریم نہیں ڈال رہی ہوں، کیونکہ ہیوی کریم بہت ٹھیک ہو جاتا ہے، بہت فیٹ ہوتا ہے اس میں، تو اس لیے میں نے اس کو چوز کیا ہے۔ آپ کے اوپر ہے آپ کیسا استعمال کرنا چاہتی ہیں۔ اور یہ جو ہے سیکنڈ پارٹ ہمارا ہے، اور اس کو میں مکس کر کے اس کو اوور نائٹ رکھ دوں گی، اور میں اس کو کل بناؤں گی، لیکن بنا ہوا پارٹ جو ہے میں نے ریکارڈنگ کر کے آپ کو اپلوڈ کرنے جا رہی ہوں، کر دوں گی میں جب، اور اس کا جو ہے یہ فرسٹ پارٹ ہوگا، وہ سیکنڈ پارٹ ہوگا۔ اور آپ کے اوپر ہے، پہلے آپ شروع سے دیکھیں، پھر بعد میں کک کیا ہوا دیکھیں۔ اور اس کو میں نے انگریڈینٹس میں نے بتا چکی ہوں کہ کتنا دیر میں نے کک کیا تھا، اور فرسٹ پارٹ دیکھنے کے بعد آپ انجوائے کریں۔ اگر آپ نئے ہیں تو سبسکرائب کریں، دعاؤں میں یاد رکھیں ہمیں اور ہماری فیملی کو۔ اور ویورس، اف یو آر نیو پلیز سبسکرائب مائی چینل۔ تھینک یو سو مچ فار واچنگ، پلیز ریممبر می ان یور دعا۔ سی یو نیکسٹ ویڈیو، تھینک یو۔